अस्सलाम वालेकुम, कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली में जहाँ है जहाँ मेरे अच्छे बात है अल्लाह ताला जितना तो करे आमीन। और आज का व्लॉग स्टार्ट करेंगे जैसे आपने हमने पर और टाइटल पर देखा कि मैंने कुकिंग कहाँ से सीखी और मुझे कुकिंग करते हुए मतलब कितने साल गुजर चुके हैं। तो आज के ब्लॉग में ये टॉपिक जो है ना आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। और जिस बहन भाई को मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है मतलब आपको लोगों को लगता है कि हमारे इस तरह के जो है ना ब्लॉग आने चाहिए तो हमें बताइएगा, तो हम मज़ीद इस तरह के ब्लॉग लेकर आएंगे। तो आज का ब्लॉग का यही है मतलब जैसे आपने टाइटल हमने पर देखा कि मैंने कुकिंग कहाँ से सीखी और कुकिंग करते हुए मुझे कितने साल होना गुजर चुके हैं। तो कुकिंग कहाँ से सीखी, कुकिंग मास्टर मेरे साथ बैठे हैं मेरी अम्मी। तो मेरी अम्मी ने मुझे जो है कुकिंग सिखाई थी, तो मैं कुकिंग में ट्रेन हो पाया तो मैं अम्मी की वजह से ही। तो मुझे तकरीबन 3 साल गुजर चुके हैं कुकिंग से करते हुए। यूट्यूब पर मेरे इतना टाइम नहीं मुझे अभी हुआ, लेकिन कुकिंग करते हुए वैसे मैं पहले दिन जो शौक था मतलब कुकिंग करने का, तो मैं वैसे भी जो है ना घर में कुकिंग करता रहता था। मतलब जैसे मैंने चावल बना लिए, मतलब पुलाव बना लिया, मतलब दाल बना ली, तो इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें बनाता रहता हूँ। तो फिर मुझे आदत सी पड़ गई कुकिंग करने की। उसके बाद अम्मी बीमार हो गई तो फिर मुझे मज़ीद कुकिंग करनी जो ना पड़ गई, इसलिए मैं कुकिंग करता गया। इसी तरह मुझे जो ना तकरीबन 3 साल जो ना गुजर गए कुकिंग करते हुए। कुकिंग के दौरान जैसे कि आप लोगों को पता है कि कुकिंग करनी और आटा गूंदना, आटा भी मुझे गूंदना आ गया। मैंने एक ब्लॉग आया था जैसे आपने बहनों ने देखा था कि मैंने आटा गूंदा के दिखाया आप लोगों को। उसके बाद मैंने दाल रेडी की थी चने में मांस की, वो भी आप लोगों ने देखी। काफ़ी रेसिपी रेमडीज़ तो आप लोगों ने देखी थी, रेसिपी काफ़ी आप लोगों ने मेरी देखी। तो ये सारा जो नॉलेज है, ये सारी मतलब कि एक्सपीरियंस है, ये जो है ना अम्मी की तरफ से ही मुझे मिला था। तो थे हाँ बन रही है। तो मैं यही देखने के लिए उठा था कि शायद वीडियो शूट हो या नहीं हो रही, क्योंकि अभी हमारी जो है ना लाइट नहीं थी। तो अभी जो है ना लाइट आई है, तो मैंने सोचा कि चलो ब्लॉग बना लूँ। तो एक सिस्टर मुझे कहा, तो मैं उनका नाम क्या भूल गया, बहन साई थी एक दो बहन की, आप कैमरा इस तरह ना रखा करें, इस तरह टर्न करके ना, तो फिर आप जो है ना ब्लॉग बनाया करें। तो आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट से मुझे बताइएगा। तो ये मैंने फिर आपके कहने पर ही कैमरा टर्न रखा, इस तरह रखा है। तो जो है ना मुझे बताइएगा कि इस तरह ही मैं कैमरा रख के बनाऊँगा। उसको ऐसे रखते हैं तो फिर वो ऐसे लंबाई की तरह वीडियो बनती है, इस तरह रखे तो फिर ऐसे बनेगी वीडियो ऐसे। तो यूट्यूब पर मैं आप लोगों को बताऊँ तो मुझे इतना टाइम नहीं हुआ, तकरीबन आगे से 6-7 महीने भी हुए हैं। तो वैसे कुकिंग करते हुए जो है ना 3 साल जो है ना गुजर चुके हैं। तो जैसे आप लोगों को बताया कि अम्मी मेरी बीमार है, तो इसलिए वो बात वगैरह नहीं करती। तो वैसे मेरे साथ तो जो मैं ब्लॉग बना रहा हूँ तो मेरे साथ वो बैठ जाती हैं कि चलें उनका जो है ना तो हमें देख रहे हैं, हमारी बातें मेरी सुन रहे हैं, तो चलें मेरे साथ मेरी अभी जो है ना मशहूर हो जाएगी। तो मशहूर तो फिर देखें हो कि हम, लेकिन मशहूर होने का एक ये फ़ायदा, फेमस होने का एक ये फ़ायदा होना चाहिए हमें कि हमें कुछ मिलना भी चाहिए। वैसे फेमस होने का या फिर मशहूर होने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर कोई बंदा मशहूर हो भी रहा है, फेमस हो भी रहा है, तो उसे कुछ मिलना चाहिए, तो फिर ही उसको जो है ना खुशी होती है। अभी तक तो हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला, कुछ नहीं है जो है ना। तो जैसे ही कुछ रिस्पॉन्स मिलेगा, कुछ हासिल होगा, तो हम आप लोगों को बताएँगे, क्योंकि अब आप लोगों के साथ हमारा एक रिश्ता जो ना जुड़ गया। तो हमारे ब्लॉग्स जो है ना आते रहेंगे डिफरेंट किस्म के। तो आज रेसिपी की बात करें तो आज मैंने रेसिपी कुकिंग तो वैसे डेली करनी पड़ती है, लेकिन आज मैंने मूंग की दाल जो है ना वो रेडी की थी और साथ में रोटियाँ जो ना बनाई थी। तो वैसे मैंने कोई नई टॉपिक मतलब कोई नई रेसिपी होगी तो उसको मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, लेकर आऊँगा। तो एक ही चीज़ पे जो है ना बार बार नहीं शेयर करनी चाहिए, क्योंकि डिफरेंट किस्म के ब्लॉग जो है ना वो शेयर करने चाहिए।
تو جیسے ہی امی کی طبیعت تھوڑی بہتر ہوگی تو میں اگر باہر جاؤں گا تو پھر گھوم پھر کے جیسے لوگ بلاگ بنا رہے ہیں تو میں بھی پھر اس طرح جو نا بلاگ جو نا بنایا کروں گا. ابھی میں جو ہے نا امی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے میں گھر سے باہر نہیں جاتا. جاؤں بھی تو میں کریانے کی شاپ پر جا کر چیزیں وغیرہ لے کر آ جاتا ہوں. میں سبزی والی شاپ پر جا کر چیزیں وغیرہ لے کر آ جاتا ہوں. تو پھر اس طرح جو ہے نا گھر کو مطلب چلا. تو ویسے امی ٹھیک ہوں گی بالکل تو پھر میں جو ہے نا مکمل طور پر پھر باہر جا کر تو بلاگ بنایا کروں گا, آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, آپ لوگ دیکھیے گا, پسند کیجیے گا. آج کا ٹاپک یہی تھا کہ جیسے میں نے آپ لوگوں کو شیئر کیا کہ کوکنگ کہاں سے سیکھی, تو کوکنگ امی نے سکھائی ہے. تو کوکنگ ویسے سبھی کو سیکھنی چاہیے. کچھ لڑکیاں ہوتی ہیں کہ اپنی کوکنگ نہیں سیکھتی تو بنا کوکنگ کے شادی کروا لیتی ہیں. تو یہ مین بات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ جتنی بھی گھر میں آپ کے اگر بیٹی ہیں تو آپ ماں باپ کا فرض ہے اسے موبائل نہ پکڑائیں. موبائل پکڑانے سے پہلے اسے کوکنگ سکھائیں. اگر وہ 15 سال 14 سال کی ایج میں آ چکی ہے پڑھائی کے ساتھ ساتھ اسے کوکنگ سکھائیں, کچن کا کام وغیرہ سکھائیں, گھر کے کام وغیرہ سکھائیں کہ کل کو آپ نے اس کی شادی کرنی ہے تو اپنے گھر میں جا کر تو اسے کوئی اس کی ساس یا اس کا کوئی اس کا ہسبینڈ یا اس کا کوئی دیور وغیرہ کوئی اسے بات نہ کرے کہ تم شادی تو تم کروا کے ہمارے گھر آ گئے لیکن تمہیں کوکنگ وغیرہ کچھ نہیں کرنا آتا, صفائی وغیرہ کام وغیرہ کچھ نہیں کرنے آتے. تو بہت جو ہے نا ایشو بنتا ہے اس کی وجہ سے. آج کل زیادہ تر لوگ یہی کرتے ہیں کہ اپنی لڑکیوں کو شادی تو کر دیتے ہیں تو بعد میں ان کو اگلے گھر جا کر کوکنگ وغیرہ کچھ نہیں کرنی آتی. اس لیے ان کو جو ہے نا ایشو بنتا ہے, ان کا مسئلہ بنتا ہے. اس لیے آپ اپنی لڑکی کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ موبائل تو چلو بندے پڑھا رہے ہیں, موبائل کے ساتھ ساتھ اسے کچن کا کام سکھائیں, کوکنگ سکھائیں. ماں کا فرض ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کو کوکنگ سکھائیں. جیسے میری امی نے مجھے کوکنگ سکھائی, آپ کے گھر میں کوئی لڑکی ہے تو آپ بھی اس کی امی سے کوکنگ سکھائیں, کوکنگ سے ٹرین کریں. پڑھائی بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہے, موبائل بھی ساتھ ساتھ چلا رہے ہیں. تو سارے کام جو ہے کرنے چاہیے. تو ایک ہی کام نہیں کرنا چاہیے کہ صرف ہم موبائل چلا رہے ہیں تو اور بس ہمیں کچھ نہیں کرنا آتا. لیکن میں اگر موبائل چلا رہا ہوں, یوٹیوب پہ کام کر رہا ہوں تو ماشاءاللہ سے مجھے مجھ میں اتنا ٹیلنٹ ہے, مجھ میں اتنا جو ہے نا فخر ہے اپنے آپ پر کہ میں سارے جو ہے نا کام کر لیتا ہوں. کوکنگ کا بھی کام کر لیتا ہوں, کوکنگ میں ایکسپیرینس ہے. صاف صفائی گھر کی وہ بھی کر لیتا ہوں, باہر سے بھی چیزیں لے آتا ہوں. مطلب سارے کام جو کرنا تو ریمیڈیز اگر بنا رہا ہوں اس کا بھی کافی نالج ہے, ریمیڈیز بنانے کا تو کافی مطلب نالج ہے. اور پہلے مجھے مرغیوں کا شوق ہوتا تھا تو میں اتنے بڑے پنجرے جو ہے نا وہ کھڑے کر دیتا تھا, بنا دیتا تھا. تو انشاءاللہ جب اللہ کبھی دے گا تو پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ جڑا ہوں ساری زندگی کے لیے. تو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کہ میں پنجرے کیسے بنا رہا ہوں اور کیسے اپنے جو ہے نا مرغیوں کو پال رکھ رہا ہوں. کیونکہ مجھے شوق ہے ان کا, تو میرا شوق نہیں گیا لیکن وہ مجھ سے چھوٹ گیا, دور ہو چکی ہیں, لیکن میرا شوق ابھی بھی ہے. تو میں زندگی رہی تو میں اپنا شوق آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, آپ لوگوں کے سامنے جو ہے نا ریڈی کر کے دکھاؤں گا. تو مجھے ماشاءاللہ کے ساتھ سبھی کام کرنے کا ٹیلنٹ ہے اور سبھی کام جو ہے میں کر لیتا ہوں. تو آج کا مطلب ایک آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے, مطلب ایک آپ لوگوں سے بات کرنا چاہوں گا کہ جتنے بھی بہن بھائی یہاں پر کمنٹس چھوڑنے کے لیے آئیں گے ویڈیو میں تو آپ لوگ پلیز ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا. آپ لوگ میرے بلاگ پہ آ رہے ہیں, میرے مطلب بلاگ پسند کر رہے ہیں, لائک کمنٹس کر رہے ہیں, میرے چینل کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ایک دن آپ لوگوں کی سپورٹ اور پیار کی وجہ سے ہی ہمیں کچھ نہ کچھ حاصل ہو سکتا ہے. تو انشاءاللہ ضرور ہوگا جلد سے جلد. تو بس سبھی بہن بھائی یہاں پر کام کر رہے ہیں تو آپ لوگ کام کرتے رہیں. تو میں بھی کام کر رہا ہوں, میں بھی کرتا رہوں گا ڈیلی جو میں کام کر رہا ہوں. تو مجھے لازمی بتائیے گا کہ آج کا بلاگ آپ لوگوں کو کیسا لگا. تو مزید بلاگ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. میں زیادہ لمبی مطلب ویڈیو بن جائے گی تو پھر آپ بہن بھائی کو واچ کرنے میں ٹائم دینے میں مجھے مسئلہ ہوگا. اس لیے میں کچھ شارٹ جو ہے نا اتنی لمبی ویڈیو نہیں بناؤں گا, تھوڑی کام ہی بناؤں گا. نیکسٹ بلاگ میں آپ بتائیے گا اسی طرح کے ٹاپک لے کر نیکسٹ بلاگ لے کر آؤں تو پھر میں اسی طرح کے بلاگ لے کر آؤں گا. نہیں تو پھر کوکنگ کے آپ کہیں گے تو کوکنگ سے لے کر آؤں گا, جیسا آپ چاہیں گے ویسے بلاگ لے کر آؤں گا. تو کمنٹ سے مجھے بتائیے گا اس طرح کے بلاگ لے کر آیا کروں تو میں اسی طرح کے بلاگ لے کر آؤں گا.
تو کوکنگ سیکھنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، بس کچن میں کھڑے ہو جاتی ہیں امی کے ساتھ تو دیکھیں امی کیسے کوکنگ کر رہی ہیں، آپ کو 2-3 مہینے میں کوکنگ تو آ جائیں گی، کوکنگ میں ایکسپیرینس مل جائے گا جتنی بھی لڑکی ہیں۔ مجھے بھی اسی طرح ملا تھا، میں امی کے ساتھ کچن میں کھڑا ہوتا تھا، 1-2 مہینے کے بعد جو ہے نا مجھے ساری کوکنگ کرنی آ گئی کہ ریسپی زیادہ بنانی ہے تو زیادہ اسپائسز یوز کرنی ہے، کم بنانی ہے کم اسپائسز یوز کرنی ہے۔ تو آج کا ٹاپک یہی تھا، تو آج کے ٹاپک کو یہاں پر ہی کلوز کروں گا، تو نیکسٹ پھر ملوں گا نئے ٹاپک کے ساتھ، نئی مطلب باتیں ہوں گی۔ تو مجھے اجازت دیجیے، میری امی کو بھی اجازت دیجیے، اور اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ، بائے بائے۔